مولاي صلي وسلم دائما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے حاجی صاحبان جو 14 مارچ کو کراچی سمرے کی ادائیگی کے لیے آئے تھے، آج الحمدللہ مدینی کی زیارت کے لیے ہوٹل سے اپنے جا رہے ہیں. یا اللہ پاک ان کی زیارت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم. نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے حاجی صاحبان جو 14 مارچ کو سعودی ایئر لائن سے آئے تھے، الحمدللہ آج مدینے کی پہلی زیارت جب لے بہت کے آئے ہیں شہدا حمزہ پہ، اللہ پاک ان کی زیارت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة، يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي، قمرون وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. صلي على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 14 مارچ کے حاجی صاحبان جو نیو ورلڈ گروپ کمپنی سے سعودی ایئر لائن سے کراچی سے عمرے کی ادائیگی کے لیے آئے تھے، الحمد للہ آج دوسری زیارت مسجد القبا کر رہے ہیں. اللہ ان کی زیارت کو اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. السلام علیک یا حبیبی یا نبی اللہ یا رسول اللہ.